बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हम एक ऐसे विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं जिसमें हर आदमी की दिलचस्पी होती है। आप जानते हैं कि हर आदमी चाहता है कि वो ज़िंदगी में कामयाब हो, सफलता उसको मिले और उसके हिस्से में हर तरीक़े से अच्छी चीज़ें आएँ, अच्छी बातें आएँ। लेकिन जब हम सोचते हैं तो दुनिया में अलग अलग तरीक़े से लोगों ने कामयाबी के बारे में सोचा है। इसमें से एक तरीक़ा सोचने का वो भी है जो उन लोगों का है जिनको हम अच्छे इंसान मानते चले आए हैं। इंसान बहुत सारे लोगों की इज़्ज़त करता है, मालदारों की भी इज़्ज़त करता है, ताकत वालों की भी इज़्ज़त करता है, लेकिन सबसे ज़्यादा इज़्ज़त वो उन लोगों की करता है जो उसको भले आदमी मालूम होते हैं, जिनके अंदर इंसानों का दर्द होता है, जिनके अंदर अच्छे अखलाक होते हैं, अच्छे आचार होते हैं और जिनके अंदर वो बातें पाई जाती हैं जिनको इंसानियत हमेशा से अच्छा समझती आई है। तो दोस्तों, जब हम कामयाबी के बारे में सोचते हैं तो सबसे ज़्यादा जिन लोगों का नमूना, जिन लोगों का मॉडल हमारे सामने आता है वो ऐसे ही लोग हैं जो इंसानियत के अच्छे लोग रहे हैं। फिर इस बारे में जब हम थोड़ा सा और विचार करते हैं तो ये समझ में आता है कि इंसान की ज़िंदगी मौत के साथ ख़त्म होने वाली नहीं है। दुनिया में जितने भी बड़े बड़े सिविलाइजेशन रहे हैं, बड़ी बड़ी सभ्यताएं रही हैं, खुद हमारे मुल्क के अंदर भी, वो सब ये समझते हैं कि मौत के बाद भी इंसान की ज़िंदगी जारी रहती है। तो जब आप कामयाबी के बारे में सोचें तो कामयाबी सिर्फ यहाँ की नहीं है बल्कि कामयाबी इसके बाद की भी है। ये जो सवाल है, प्रश्न है कामयाबी का, ये प्रश्न जुड़ा हुआ है इसके साथ कि हम ज़िंदगी के बारे में क्या ख्याल रखते हैं। इस वक्त जो बात आपके सामने रखनी है वो ये है कि दुनिया में ये कामयाबी के प्रश्न पर जो चर्चा होती रही है, इस बारे में वो दृष्टिकोण क्या है जो ईश्वर की तरफ से, इस दुनिया के बनाने वाले की तरफ से हमारे सामने आता है। इसलिए कि इंसान तो बहुत सारे तरीक़ों से सोचता है, बहुत सारे उसके विचार होते हैं। इंसान के विचारों में गलती भी हो सकती है, कमी भी हो सकती है, लेकिन जो बात दुनिया के बनाने वाले की तरफ से आती है, ईश्वर की तरफ से आती है, उसमें किसी गलती का इम्कान नहीं है। दोस्तों, पहला सवाल ये पैदा होता है कि क्या ऐसी कोई बात हमारे पास आती है, कोई हिदायत आई है, कोई मार्ग उसने दिखाया है या नहीं दिखाया। और उससे भी पहले बहुत सारे लोगों का सोचना ये भी है कि इस दुनिया के पीछे कोई ताकत है भी या नहीं है। ये बड़ा गंभीर सवाल है जिस पर इंसान सोचते आए हैं। इस वक्त जब हम कामयाबी के बारे में सोच रहे हैं तो इस पूरे सवाल पर चर्चा हम कर सकते हैं, लेकिन ये बात हम अच्छी तरह जानते हैं कि दुनिया के लोगों की बहुत बड़ी अक्सरियत, 100 में से 99 से ज़्यादा, 1000 में से 999 से ज़्यादा, वो सब लोग ईश्वर को या खुदा को, गॉड को मानते चले आए हैं। तो इंसानों की जो बहुत बड़ी तादाद है, उसका जो ये मानना है, इस मानने में बड़ा वज़न है और उसको हमें भी इतना ही वज़न देना चाहिए। जब भी हम कामयाबी के बारे में सोचते हैं तो वो कामयाबी सिर्फ किसी एक पहलू की नहीं है बल्कि इंसान की पूरी ज़िंदगी की है। दोस्तों, कोई भी इंसान जब वो सोचता है तो वो सिर्फ अपने बारे में सोचकर अपनी कामयाबी का अंदाज़ा नहीं लगा सकता, अपनी कामयाबी के लिए काम नहीं कर सकता। उसके साथ उसका परिवार भी है, उसका ख़ानदान भी है, उसका समाज भी है। जब वो आगे बढ़कर सोचता है तो पूरी दुनिया है जिससे उसका संबंध है। अगर कामयाबी का कोई रास्ता है तो वो इन सारे इंसानों के लिए एक ही रास्ता है। दोस्तों, जब इस तरह हम सोचते हैं तो दो बातें हमारे सामने आ जाती हैं। एक ये कि रास्ता ऐसा होना चाहिए जिस पर सारे इंसान चल सकते हों, कोई भेदभाव ना हो, किसी के लिए रास्ता बंद ना हो। और फिर वो रास्ता ऐसा होना चाहिए जिसकी सच्चाई पर हमें पूरा पूरा यकीन हो, पूरा पूरा विश्वास उसकी सच्चाई पर हम कर सकते हों, ताकि इत्मीनान के साथ, पूरे दिल के इत्मीनान के साथ हम उस रास्ते पर चल भी सकें और दूसरे इंसान भी हमारे साथ चल सकें। जो दृष्टिकोण धर्म या रिलीजन या ईश्वर की तरफ से जो गाइडेंस आती है, वो दृष्टिकोण जो पेश होता है उसमें ये दोनों बातें मौजूद हैं। सारे इंसानों के लिए है और उसके साथ साथ उसमें सच्चाई का पूरा यकीन हमारे सामने मौजूद है। इसी दृष्टिकोण को बिल्कुल सैद्धांतिक शब्दों में इस्लाम कहा जाता है। इस्लाम एक ऐसा शब्द है जो अरबी भाषा का शब्द है, लेकिन इस्लाम के जो मानी हैं वो ये हैं कि ईश्वर के सामने अपने आप को डाल देना, उसकी आज्ञा को मानना, उसके आगे झुकना, उसके हुक्म पर चलना और उसके लिए अपने दिल के अंदर वैसा भाव रखना जो कि एक भक्त अपने माबूद के लिए, जिसकी वो पूजा करता है, उसके लिए रखता है।
اور اسلام کے معنی شانتی کے بھی ہیں، پیس کے بھی ہیں، اس لیے کہ آدمی کو شانتی اسی وقت ملتی ہے جب وہ ایشور سے اپنا سمبند جوڑ لیتا ہے۔ تو اسلام کا جو درشٹیکون ہے اس میں انسان کی کامیابی یہ اس کی بنیادی بات ہے، یہ اس کی مرکزی، اس کی سینٹرل، بالکل کیندری بات ہے، اور اس انسان سے وعدہ کرتا ہے وہ کامیابی کا۔ تو اسلام نے اس سلسلے میں جو باتیں پیش کی ہیں وہ دو طرح کی ہیں۔ کچھ باتیں تو وہ ہیں جو اس میں وہ بتاتا ہے انسان کو کہ اس کو کیا سوچنا چاہیے، کیا سمجھنا چاہیے۔ پھر اس کے بعد وہ یہ بھی بتاتا ہے کہ انسان کو کرنا کیا چاہیے۔ جو جہاں تک سوچنے اور سمجھنے کی بات ہے، 3 باتیں اسلام نے بتائی ہیں، اور وہ تینوں باتیں ایسی ہیں کہ جب آدمی اس پر غور کرتا ہے تو اس کے دل کو بڑا اطمینان حاصل ہوتا ہے اور اس کی کامیابی کا راستہ شروع ہو جاتا ہے، اس لیے کہ کامیابی دل کے اطمینان کے ساتھ شروع ہوتی ہے۔ اسلام یہ بتاتا ہے کہ تم سنسار میں دوسرے انسانوں کے ساتھ ہو، مگر اکیلے نہیں ہو، بلکہ تمہارے ساتھ ایشور کی طاقت ہے، اور اگر تم اس سنسار سے کامیابی کے ساتھ گزرنا چاہتے ہو تو اس کا راستہ یہ ہے کہ ایشور سے اپنا سمبند، اپنا تعلق قائم کرو۔ جب بھی ہم کسی سے تعلق قائم کرتے ہیں دوستی کا، تو ہمارے دوست ہم سے بہت ساری باتیں چاہتے ہیں، وہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ ہم ان سے ملیں جلیں، ہم ان کی مصیبت میں کام آئیں، لیکن سب سے زیادہ جو بات وہ چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم دوستی میں ان کے ساتھ وفا کا ثبوت دیں، غداری نہ کریں۔ یہی معاملہ ایشور کا، گاڈ کا، خدا کا بھی ہے کہ اس کا یہ ہم سے مطالبہ ہے، اس کی اچھا ہے، وہ چاہتا ہے کہ ہمارا تعلق اس سے وفا کا تعلق ہو، کمٹمنٹ ہو، غداری نہ ہو۔ کمٹمنٹ کیا ہے، وفا کیا ہے؟ تو وہ یہ ہے کہ ایشور کی آگیا مانی جائے اور اس کی آگیا سے ٹکرانے والی اوروں کی باتیں نہ مانی جائیں، اس کے آگے جھکا جائے، اس کی عبادت کی جائے، اس کی پوجا کی جائے، اس عبادت اور پوجا میں کسی اور کو ساجھی یا کسی اور کو شریک نہ ٹھہرایا جائے۔ جس طرح کہ ایک شوہر اور بیوی کا، پتی اور پتنی کا تعلق ہوتا ہے، تو پتنی یہ چاہتی ہے کہ اس کا پتی اس کا ہو، پتی یہ چاہتا ہے پتنی اس کی ہو، اس میں کوئی اور ساجھی یا شریک نہیں ہو سکتا۔ ایشور کا انسان کا تعلق بھی ایسا ہے کہ ایشور جو ہے اس کی پوجا کرنی ہے، مگر کسی اور کو اس میں شریک نہیں کرنا ہے، اس کے آگے جھکنا ہے۔ انسان کے لیے کسی اور کے آگے جھکنا صحیح نہیں ہے، اس کی آگیا ماننی ہے، اسی آگیا سے ٹکرانے والی باتیں نہیں ماننی ہیں۔ تو کامیابی جب شروع ہوتی ہے تو وہ وشواس سے، کمٹمنٹ سے، بلیف سے، آستھا سے شروع ہوتی ہے، اس کے بغیر کوئی کامیابی نہیں ہو سکتی۔ انسان دوسرے جانداروں کی طرح نہیں ہے کہ وہ صرف کام کرتا ہو، بلکہ انسان کی بہت بڑی وشیشتا یہ ہے کہ وہ سوچتا ہے، اور سوچنے کی بنیاد جو ہے وہ صحیح وشواس ہے۔ تو یہ صحیح وشواس ایشور سے تعلق سے قائم ہوتا ہے۔ تو پہلی بات جو دھرم نے، ڈیوائن گائیڈنس نے، ایشور کے سندیش نے، جسے ہم اسلام کہتے ہیں، اس نے انسان کے سامنے پیش کی ہے، وہ یہ ہے کہ تم اپنی سوچ کو ٹھیک کرو، اور سوچ کو ٹھیک کرنے کے لیے ایک ایشور کو اپنا پورے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کرو۔ یہ وہ بات ہے جو اگر آپ دھرم کے لوگوں سے بات کریں تو شاید اس بات سے کوئی انکار نہ کر سکے۔ سب لوگ یہ مانیں گے کہ سنسار بنانے والا بھی ہے اور اس سنسار بنانے والے کے ساتھ کوئی اور شریک نہیں ہے۔ تو یہ کوئی ایسی انوکھی بات نہیں ہے جس کو انسان نہ جانتا ہو، بلکہ یہ وہ بات ہے جس کو انسان ہر زمانے میں مانتا چلا آیا ہے، اور آج بھی انسانوں کی بہت بڑی تعداد اگر آپ اس سے بات کریں تو وہ یہ بات ماننے کے لیے تیار ہوگی کہ ایشور سے، جس سے ہمارا تعلق ہے، جس سے ہم دعا مانگتے ہیں، جس سے پرارتھنا کرتے ہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد جو بات اسلام پیش کرتا ہے وہ بھی وشواس کی بات ہے، وہ بھی بلیف اور کمٹمنٹ کی بات ہے۔ وہ بات یہ ہے کہ ہم کو اپنے کاموں کا حساب دینا ہے۔ یہ زندگی جو ہے یہ آخری زندگی نہیں ہے، بلکہ ختم ہونے والی ہے، اور اس زندگی کے بعد ایک اور زندگی آئے گی۔ ڈے آف ججمنٹ ہے، قیامت ہے، آخرت ہے، دوسرا آنے والا لوک ہے، پرلوک جسے کہا جاتا ہے۔ یہ وہ بات ہے جس کو دنیا کے ہر سبھیتا میں لوگ مانتے آئے ہیں۔ یہ بات انسان کے دل میں جمی ہوئی ہے کہ وہ کسی اور کے سامنے جواب دہ ہو یا نہ ہو، لیکن خدا کے، ایشور کے سامنے ضرور جواب دہ ہے، اس کے سامنے اپنے کاموں کا حساب دینا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ انسان جب بھی بھلائی کے مارگ سے ہٹتا ہے، برائی کے مارگ کی طرف جاتا ہے، تو اس کے دل میں بے چینی ہوتی ہے، اسے پریشانی ہوتی ہے۔ وہ پریشانی بھی ہوتی ہے جو سماج کی طرف سے ہوتی ہے، لوگ بھی برا بھلا کہتے ہیں، ٹوکتے ہیں، لیکن سماج کے نمبر تو بعد میں آتا ہے۔ سب سے پہلے انسان کا دل خود اسے پریشان کرتا ہے، دل اسے ٹوکتا ہے، دل برائی کی طرف جانے کے لیے اس کو آمادہ نہیں کرتا بلکہ اس سے روکتا ہے۔ یہ وہ چیز ہے، ضمیر ہے، آتما ہے، کانسائنس ہے،
جو ہر انسان کے اندر پائی جاتی ہے، اور یہ آتما یا کانسائنس یا ضمیر، یہ بہت بڑا ثبوت ہے اس بات کا کہ انسان خدا کے آگے جواب دہ ہے۔ کوئی دن آنے والا ہے جس میں انصاف ہوگا، جس میں اسے اپنے کاموں کا جواب دینا ہوگا۔ یہ دوسری بات ہے جو اسلام نے یا ایشور کی گائیڈنس نے پیش کی ہے۔ اور جب انسان اس بات کو سمجھ لیتا ہے، مان لیتا ہے، تو پھر اس کے دل کو جو اطمینان حاصل ہوتا ہے وہ دنیا کی ساری مشکلات میں، ساری مصیبتوں میں اس کا ساتھ دیتا ہے۔ اگر ہم یہ سمجھتے ہوں کہ دنیا 50-60 سال ہمیں رہنا ہے اور اس کے بعد ختم ہو جائیں گے، تو پھر ہمارا سوچنے کا انداز یہ ہوگا کہ جو کچھ بھی ہم یہاں کر سکتے ہیں، جس طریقے سے بھی پیسے کما سکتے ہیں، جس طریقے سے بھی آرام کی زندگی گزار سکتے ہیں، اس طرح گزاریں، چاہے اس میں دوسرے انسانوں کا نقصان ہو اور چاہے اس میں ہمیں برے کام کرنے ہوں۔ لیکن اگر ہم یہ سمجھتے ہوں کہ 50-60 سال میں زندگی ختم نہیں ہو رہی ہے، 100 سال میں ختم نہیں ہو رہی ہے، بلکہ اس کے بعد بھی زندگی آنے والی ہے، تو پھر ہمارا درشٹیکون دوسرے طریقے کا ہوگا۔ پھر جو مشکل ہمیں پیش آئے گی، پریشانی پیش آئے گی، اس کا ہم پوری ہمت کے ساتھ مقابلہ کریں گے اور اس میں ہمارے قدم ڈگمگائیں گے نہیں۔ اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ دنیا کے ہر سبھیتا میں وہ لوگ جو دھرم میں، ایشور میں آستھا رکھتے تھے، وہ مشکل حالات میں جمے رہے، اور جو ایسی آستھا نہیں رکھتے تھے، مشکل حالات میں ان کے پیر ڈگمگا گئے، وہ صحیح راستے سے ہٹ گئے۔ تو یہ بات بھی دھرم نے یا اسلام نے پیش کی ہے کہ انسان خدا کے بعد اس دن کو مانے جو حساب کا دن ہے، جو آنے والا ہے۔ اس کے بعد جو بات پیش کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ ایشور کی جو ہدایت ہے، اس کے جو نردیش ہیں، اس کا جو سندیش ہے، اس کو لانے والے کچھ لوگ ہیں، سندیشٹا ہیں، میسنجر ہیں، پیغمبر ہیں، نبی ہیں، رسول ہیں، جن کو ہم پروفیٹ کہتے ہیں۔ تو یہ پروفیٹس، یہ بھی وہ لوگ ہیں جو نمونہ بن کر آئے، جنہوں نے سندیش کو ہم تک پہنچایا اور اس سندیش کے مطابق انہوں نے زندگی گزار کر بھی دکھائی، خاندان بنایا، سماج بنایا، اس کے مطابق اس کے انوسار حکومت چلائی، اس کے انوسار پوری زندگی کو انہوں نے ایک نئے سرے سے، نئی بنیادوں پر پوری زندگی کو منظم کیا، پوری زندگی کو سنوارا۔ تو یہ وہ لوگ ہیں، سندیشٹا ہیں، میسنجرس ہیں، ان پر بھی یقین لانا ضروری ہے۔ تو یہ 3 بنیادیں ہیں جو دھرم پیش کرتا ہے، اور یہ وہ چیز ہے جو انسان کی سوچ کو بدلتی ہے۔ اگر انسان کے پاس صحیح سوچ نہیں ہے، صحیح وچار دھارا نہیں ہے، تو پھر اس کے کام زیادہ دن تک صحیح نہیں رہ سکتے۔ کبھی وہ ایک راستے پر جائے گا، کبھی دوسرے راستے پر جائے گا۔ لیکن اگر صحیح وچار دھارا ہے، صحیح سوچ ہے، صحیح بنیاد ہے، ایشور پر یقین رکھتا ہے، اس کے سندیش پر یقین رکھتا ہے، اس کے آگے جواب دہی کا یقین ہے، اس کے سامنے حساب دینے کا یقین ہے، تو پھر زندگی کا راستہ صحیح ہو جاتا ہے، بنیاد صحیح ہو جاتی ہے۔ تو کامیابی کے لیے، سفلتا کے لیے، سالویشن کے لیے، نجات کے لیے، یہ بنیادی یقین کی، ایمان کی بات ہے جو اسلام نے یا دھرم نے پیش کی ہے۔ اور جب ہم انسانوں کو صحیح راستے کی طرف لے جانا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اپنے آپ کو، اور اس کے بعد پھر اپنے دوستوں کو، اپنے ساتھیوں کو ہمیں اس یقین یا وشواس کی طرف لانا چاہیے۔ جب بھی انسانوں نے اس معاملے میں وشواس کیا ہے تو ان کی زندگی کا راستہ کامیابی کی طرف چلنے لگا ہے۔ اس کے بعد پھر ہمارے سامنے دوسرا پہلو آتا ہے، یعنی یہ پہلو تو تھا یقین کا، وشواس کا، گیان کا، سوچ کا، وچار دھارا کا، لیکن انسان صرف وچاروں کا نام نہیں ہے، بلکہ اس کے بعد کام بھی ہے، ایکشن ہے، عمل ہے، کرم ہے۔ اور اگر وچار دھارا کے ساتھ کام نہیں ہے، ایکشن نہیں ہے، کرم نہیں ہے، تو پھر وہ وچار دھارا اپنے آپ کے اندر کوئی معنی نہیں رکھتی، اس لیے کہ وچار جو ہے وہ بہرحال کاموں سے، کرم سے ہی ہمارے سامنے آتا ہے۔ تو پھر اس کے بعد ایشوری سندیش ہمارے سامنے دوسرا پہلو پیش کرتا ہے، اور وہ پہلو ہمارے کام کا ہے۔ اسلام کی بھاشا آپ استعمال کریں تو ایمان ہے، ایمان کے ساتھ عمل ہے، بلیف ہے، بلیف کے ساتھ ایکشن ہے۔ تو اس ایکشن میں وہ باتیں جھلکتی ہیں جن کو انسانوں نے اچھے ایکشن کا نام دیا ہے، اور وہ اچھا ایکشن کامیابی کی طرف لے جانے کے لیے دوسری شرط ہے ایمان کے بعد۔ بہت سارے کام ہیں جو اچھے کام ہیں۔ بنیادی طور پر اچھے کام 2 طرح کے ہیں۔ ایک کام وہ ہیں جس میں ہم دوسرے انسانوں کا جو ہم پر حق ہے، اس حق کو ہم ادا کرتے ہیں۔ ہر انسان سے ہمارا کچھ نہ کچھ تعلق ہے، اس لیے کہ ہم سب سارے انسان مل کر ایک ہی برادری ہیں، اور اس برادری میں ہونے کی لحاظ سے ہمیں ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہے، ایک دوسرے کی مدد کرنی ہے، اور اس میں ایک ترتیب ہے، اس کا ایک طریقہ ہے، اس میں ایک نیم ہے
جو کہ نیم ہماری سمجھ میں آتا ہے، وہ نیم یہ ہے کہ جس انسان سے ہمارا جتنا گہرا تعلق ہے اتنا ہی زیادہ اس کا حق ہم پر ہے، جو جتنا زیادہ قریب ہے اتنا ہی زیادہ وہ اس کا ادھیکار رکھتا ہے کہ ہم اس کی مدد کریں اور اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں۔ تو ایشور کے بعد، خدا کے بعد جس کا حق ہم پر سب سے زیادہ ہے وہ ہمارے ماں باپ ہیں۔ اس بارے میں اسلام نے، دھرم نے بہت صاف بات کہی ہے کہ انسان ایشور کی بندگی کرے، اس کی عبادت میں کسی کو ساجھی نہ بنائے، کسی کو شریک نہ کرے، اور اس کے بعد وہ انسان جو اس کے سب سے زیادہ قریب ہیں، اس کے ماں باپ ہیں، ان کا حق ادا کرے، ان کی سیوا کرے، ان کی بات مانے جب تک وہ بات ٹھیک ہو، اور پھر ان کے ساتھ جب کہ وہ کمزور حالت میں ہوں، بوڑھے ہوں، تب خاص طور پر ان کا خیال رکھے۔ لیکن یہ جو نیم ہے یہ ہمیں اصول بتاتا ہے کہ پھر اسی طرح اور انسان ہیں، پھر اس کے بعد ہمارے رشتہ دار ہیں، دوسرے لوگ ہیں جو ہمارے سمبندھی ہیں، ان کا بھی ہم پر حق ہے، اور پھر اس کے بعد سب سے زیادہ ان انسانوں کا حق ہے جو کسی وجہ سے کمزور ہیں، غریب ہیں اس لیے کمزور ہیں، یا سماج میں بے سہارا ہیں اس لیے کمزور ہیں، یا ان کے کنٹیکٹس کم ہیں، ان کے جاننے والے کم ہیں، وہ اجنبی ہو گئے ہیں اس لیے کمزور ہیں۔ جو انسان بھی کسی لحاظ سے کمزور ہو گیا ہے، ویک ہو گیا ہے، ڈپرائیوڈ ہو گیا ہے، اس انسان کا حق ہم پہچانیں، اس کی مدد کریں، اس کو انسانی سطح پر لانے کی کوشش کریں۔ تو یہ دھرم جب ایکشن کی بات کرتا ہے، کرم کی بات کرتا ہے، کام کی بات کرتا ہے، عمل کی بات کرتا ہے، تو وہ عمل شروع ہوتا ہے انسانوں کا حق ادا کرنے سے، انسانوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے سے، ان کے ساتھ ہمدردی کا سلوک کرنے سے، اور جو انسان جتنا زیادہ قریب ہے اتنا ہی وہ ہماری ہمدردی کا زیادہ مستحق ہے۔ اس میں بھی بات وچار کی آتی ہے، اور وہ وچار بڑا مہتوپورن ہے، بڑا اہم ہے، یعنی انسان ایک برادری ہے۔ دھرم یہ بتاتا ہے کہ جس طرح تمہارا خدا ایک ہے، تمہارا ایشور ایک ہے، تمہارا بنانے والا ایک ہے، اسی طرح تمہارے ماں باپ بھی ایک ہیں۔ تم الگ الگ جگہوں سے نہیں آئے ہو، ایک ہی ماں باپ کی اولاد ہو، اور ایک ماں باپ کی اولاد ہونے کے لحاظ سے تم سب ایک برادری کے لوگ ہو۔ ان میں نہ کوئی اونچا ہے نہ کوئی نیچا ہے، ایک دیش کے رہنے والے دوسرے دیش کے رہنے والوں سے اونچے ہیں ایسا نہیں ہے، ایک نسل کے لوگ، ایک رنگ کے لوگ دوسروں سے اونچے ہیں ایسا نہیں ہے۔ وہ لوگ جن کو ذات پات میں بانٹا گیا ہے، وہ ذاتیں یا برادریاں ایک دوسرے سے اونچی نیچی ہیں ایسا نہیں ہے، بلکہ وہ سب انسان ایک برادری کے لوگ ہیں، اور وہ ایک برادری جو ہے وہ آپس میں بالکل برابر ہے۔ اگر کوئی زیادہ عزت کے لائق ہے تو وہ زیادہ عزت کے لائق اس لیے ہے کہ وہ زیادہ بھلا آدمی ہے، زیادہ ایشور سے ڈرنے والا ہے، لیکن عزت کا اس کے علاوہ کوئی معیار نہیں ہے، عزت کا اس کے علاوہ کوئی اسٹینڈرڈ نہیں ہے۔ تو وچار کی بات بھی ہے، مگر وہ وچار جھلکنا چاہیے عمل کے اندر، کہ آپ جب ایشور کی عبادت کریں، پوجا کریں، تو سارے انسان بالکل ایک دوسرے کے برابر ہو جائیں۔ اسی طرح جب آپ سماج بنائیں، قانون بنائیں، حکومت بنائیں، تو اس کے قانون میں بھی سب برابر ہوں، اونچے نیچے نہ ہوں۔ اسی طرح جب آپ ایک دوسرے سے ویوہار کریں، بات چیت کریں، میل جول کریں، تو اس میں بھی کوئی اونچا نیچا نہ ہو، سب ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کھا سکتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں، بات کر سکتے ہیں، اور جتنے بھی سماجی کام ہیں ان کاموں میں سب لوگ شریک ہو سکتے ہیں۔ جتنی باتیں ایسی ہیں جن کا تعلق حکومت سے ہے اس میں ہر ایک کو شریک ہونے کا موقع ملنا چاہیے، جن باتوں کے تعلق قانون سے ہے اس قانون کی نگاہ میں سب برابر ہونے چاہیے۔ تو وچار کی بات ہے، اور اس وچار نے انسانوں کو ایک کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انسانوں کو ایک دوسرے کا حق ادا کرنے کی تعلیم دی ہے۔ تو جہاں تک ایکشن، کرم، عمل کی بات ہے، تو دھرم یا ایشور کی گائیڈنس، اسلام کی بات شروع یہاں سے ہوتی ہے کہ ہم انسانوں کے حق ادا کریں۔ اس کے بعد جو دوسری بات کرم کے سلسلے میں ایشور کی گائیڈنس نے کہی ہے، وہ یہ بات ہے کہ ہم اس دنیا میں، سماج کے اندر، اس دھرتی پر انصاف قائم کریں، جسٹس قائم کریں، نیائے قائم کریں۔ آج کی دنیا میں نیائے کا بہت چرچا ہے، اور اس میں ان سارے لوگوں کا حصہ ہے جو نیائے کے لیے دنیا میں کام کرتے رہے ہیں ہزاروں سال سے، سینکڑوں سال سے۔ لیکن وہ نیائے شروع ہوتا ہے ایک انسان سے، اور پھر بڑھتے بڑھتے اس کا دائرہ حکومت تک، ریاست تک، اور پھر انٹرنیشنل دنیا تک پھیل جاتا ہے۔ تو یہ وہ نیائے ہے جس کی تعلیم دھرم دیتا ہے، اور اس
न्याय में सोशल जस्टिस भी है, सामाजिक न्याय भी है, इसमें इकोनॉमिक जस्टिस भी है, आर्थिक दुनिया में न्याय भी है, इसमें पॉलिटिकल जस्टिस भी है, राजनीतिक दुनिया में न्याय भी है, और इसमें वो जस्टिस भी है जिसको लोग आमतौर पर भूल जाते हैं, यानी परिवार के अंदर न्याय, ख़ानदान के अंदर न्याय, और एक इंसान का दूसरे इंसानों से जो बहुत ही निजी ताल्लुक़ होता है, उस निजी ताल्लुक़ के अंदर भी न्याय और जस्टिस। तो ये इंसानों का हक़ अदा करने के बाद धर्म जब एक्शन की बात करता है तो उसमें न्याय या जस्टिस ये उसके एक्शन में बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही मरकज़ी, बहुत ही अहम उसकी शिक्षा है, बहुत ही अहम उसकी तालीम है। न्याय का ताल्लुक़ सीधा सीधा विचारधारा से है। ईश्वर को अगर माना है, हिसाब के दिन को माना है, तो इंसान न्याय करेगा, अन्याय से बचेगा, इसलिए कि वो अन्याय जो है वो जुल्म है, और वो जुल्म ऐसी चीज़ है जो खुदा को पसंद नहीं है। इस न्याय के क्या तकाज़े हैं, वो तकाज़े इंसान के सामने आते हैं, और सबसे ज़्यादा जो तकाज़े सामने आते हैं वो उस दायरे में आते हैं, उस स्फीयर में आते हैं, उस हिस्से में आते हैं जहाँ इंसान के पास ताकत होती है। अभी ईश्वर के संदेष्टाओं का जिक्र आया था, उसमें जो अंतिम संदेष्टा हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने इंसानों को बताया कि तुम सब लोग ज़िम्मेदार हो, यानी वो लोग जिनके पास हुकूमत है, ताकत है, राजनीतिक ताकत है, वो ज़िम्मेदार हैं, लेकिन तुम आम आदमी जिनके पास कोई हुकूमत नहीं है, तुम भी ज़िम्मेदार हो, इसलिए कि अपने ख़ानदान के अंदर तुम्हारे पास भी ताकत मौजूद है, इक़्तिदार मौजूद है, सत्ता मौजूद है। तो जो आदमी जहाँ है वहाँ ज़िम्मेदार है। एक आदमी अपने घर में है तो उसका ज़िम्मेदार है, एक आदमी कोई ऑफिस चला रहा है, दफ्तर चला रहा है तो उसका ज़िम्मेदार है, एक आदमी पूरी हुकूमत चला रहा है, प्राइम मिनिस्टर है, तो वो उस मुल्क का ज़िम्मेदार है। और तुम्हारी ज़िम्मेदारी यह है, तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी यह है कि उस दायरे के अंदर तुम न्याय कायम करो, और अगर तुम उस दायरे में हो तो वहाँ पर इंसाफ हो, वहाँ पर जुल्म ना हो। वो दायरा जिसमें तुम्हारे पास सत्ता नहीं है, उसमें तुम्हारा काम यह है कि तुम न्याय की बात कहो। तो ये दोनों चीज़ें ऐसी हैं जो इंसान हर हाल में कर सकता है। या तो उसके पास ताकत है, इक़्तिदार है, अपनी ताकत से वो न्याय कायम कर सकता है, जुल्म को रोक सकता है, या फिर ऐसा है कि उसके पास ताकत तो नहीं है लेकिन वो इंसाफ की बात कर सकता है। तो कोई भी इंसान ज़िम्मेदारी से बरी नहीं है, कोई उससे छूटा हुआ नहीं है। आम आदमी है जिसके पास कोई ताकत नहीं है, उसकी भी ज़िम्मेदारी है कि इंसाफ की बात कहे। तो जब हम धर्म की तालीम की तरफ आते हैं तो उसमें इंसानों के हक़ अदा करने के बाद दुनिया में इनजस्टिस को मिटाना, जुल्म को मिटाना, इंसाफ कायम करना, ये बड़ी तालीम है जो हमारे सामने आती है। दोस्तों, उसके बाद धर्म का वो पहलू हमारे सामने आता है जो इंसानों के अमल को एक अच्छी धारणा देता है, एक अच्छी बुनियाद देता है, और ये वो चीज़ है जिसको हम मोरलिटी कहते हैं, एथिक्स कहते हैं। ये वो भलाइयाँ हैं जिनको इंसान हर ज़माने में भलाई समझता आया है, और धर्म का यही वो पहलू है जिसको इंसान अच्छी तरह जानते हैं। आमतौर पर जब आदमी धर्म के बारे में बात करता है तो वो सच्चाई की बात करता है, वो अमानत की बात करता है, और वो इसकी बात करता है कि इंसान अपना वादा पूरा करे, अपनी बात पर जमा रहे। इस धर्म से हम अच्छी तरह वाकिफ़ हैं, इसको अच्छी तरह जानते हैं। इसको भी याद दिलाना बहुत ज़रूरी है, इसलिए कि इसकी बात करने के बावजूद इंसान जब अमल की दुनिया में आता है तो उन बातों को आम तौर पर वो भूल जाता है। थोड़ा सा रुक कर हमें सोचना चाहिए इस पर कि उस भूलने की वजह क्या है। अभी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र आया, उन्होंने कहा कि कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि हम ईमान लाए हैं, लेकिन वो ईमान लाने वाले नहीं हैं, बिलीवर नहीं हैं, बल्कि वो मुनाफिक हैं, यानी उनके दिल में वो बात नहीं है, ज़बान से कहते हैं। तो मुनाफिक कौन होता है? जिसका दिल अलग हो, ज़बान अलग हो, उसके कर्म गलत किस्म के हों, और वो कहता हो ज़बान से कि वो अच्छा आदमी है। तो उस मुनाफिक की पहचान क्या है? पहचान ये है कि जब वो बात करे तो झूठ बोले, जब उसके पास अमानत रखी जाए, आप भरोसा करें, तो वो धोखा दे, अमानत में ख़यानत करे, और जब वादा करे तो वादे को पूरा न करे, अपने प्रॉमिस को, अपने कमिटमेंट को ना निभाए। और इसी तरह जब उसका झगड़ा हो जाए तो फिर झगड़े में वो
गाली बकने लगे, गालम गलोच करने लगे, बुरी ज़बान इस्तेमाल करे। तो ये वो बातें हैं जो इंसानियत के ख़िलाफ़ हैं। ये मुनाफिक की पहचान है। और सच्चे आदमी की, ईमानदार आदमी की पहचान ये है कि वो बात सच्चाई के साथ करे, अपना वादा पूरा करे, अपनी अमानत को पूरा करे और सही ज़बान इस्तेमाल करे, शिष्टाचार से काम ले, अच्छे अंदाज से काम ले। तो ये सब बातें हम जानते हैं। सवाल यह है कि दुनिया इन बातों पर अमल क्यों नहीं करती। उसकी वजह यह है कि हम इन बातों की चर्चा तो करते हैं मगर इनकी बुनियादों की चर्चा नहीं करते जिनका जिक्र अभी हुआ। अगर हम ईश्वर को नहीं मानते, हिसाब के दिन को नहीं मानते, तो फिर हम सच्चाई की बात ज़्यादा देर नहीं कर सकते। इंसान बिला वजह झूठ नहीं बोला करता, आमतौर पर सच ही बोलता है। लेकिन जब वो उसके मफाद का तकाजा होता है, उसका कोई इंटरेस्ट होता है, उसको कहीं से फ़ायदा मिलने की उम्मीद होती है, तो फिर वो झूठ बोलने लगता है। तो हमें ऐसे विश्वास की ज़रूरत है जो सच पर हमें कायम रखे, चाहे लालच हो, चाहे डर हो, चाहे किसी और तरह की धमकी हो। उन हालात में भी हम सच पर कायम रहें, उन हालात में भी अपने वादे को पूरा करें। तो धर्म का असल काम ये नहीं है कि वो हमें वो बातें याद दिलाए जो हम जानते हैं, वो काम तो वो करेगा, हमें याद दिलाएगा सच्चाई के बारे में। लेकिन उसका असल काम ये है कि वो हमें बुनियाद देता है, और वो बुनियाद जो है ईमान की बुनियाद है। जब वो बुनियाद होती है खुदा पर ईमान की, ईश्वर पर ईमान की, हिसाब के दिन पर ईमान की, तो फिर इंसान सही रास्ते पर कायम रहता है। तो उन लोगों ने भी गलती की है जो ईमान को, विचारधारा को भूल गए हैं और सिर्फ कर्म की बात करते हैं। और उन्होंने भी गलती की है जिनको एक बात याद है, दूसरी बात याद नहीं है। सही बात क्या है? सही बात यह है कि हमें दोनों बातों की ज़रूरत है, ईमान की भी ज़रूरत है और उसके साथ साथ अमल की भी ज़रूरत है। धर्म सिर्फ ये नहीं कहता कि विचारधारा ठीक करो, बल्कि वो ये भी कहता है कि अपने कामों को ठीक करो। और सिर्फ ये नहीं कहता कि काम तुम्हारे ठीक हों, बल्कि वो ये भी चाहता है कि तुम्हारा दिल भी ठीक हो। इसलिए कि इंसान की जो कामयाबी है वो दोनों से मिलकर बनती है। तो इस्लाम ने, धर्म ने, ईश्वर की गाइडेंस ने हमें कामयाबी का कंसेप्ट, कामयाबी का तसव्वुर भी दिया है कि कामयाबी किस चीज़ का नाम है। वो इस चीज़ का नाम है कि हमारा दिल अच्छा दिल हो, इंसान का दिल हो, उसमें ईश्वर की मोहब्बत हो, ईश्वर से लगाव हो, उसमें इंसानों का दर्द हो और उसमें सही धारणाएं हों, सही जज्बात हों। फिर उसने हमें ये बताया कामयाबी ये है कि हमारे विचार सही हों, फिर कामयाबी ये है कि हमारे काम सही हों, और फिर उन सब के नतीजे में हमारा अंजाम अच्छा हो, वो अंजाम जो हिसाब के दिन में सामने आने वाला है। तो ये तो कामयाबी है। और इसी कामयाबी को धार्मिक भाषा में नजात भी कहा जाता है, साल्वेशन। यानी हम नाकामी से बच जाएं और कामयाबी और नाकामी दोनों हमारे सामने बिल्कुल साफ़ तौर पर हों कि कामयाबी हमें हासिल हो जाए, नाकामी से हम बच जाएं। ये वो साल्वेशन है, नजात है। धार्मिक भाषा में ये साल्वेशन, नजात, ये जन्नत, जहन्नम, पैराडाइस और नरक की शक्ल में सामने आती है। यानी ये सिर्फ ऐसी बातें नहीं हैं जो ज़बानी बातें हों, बल्कि ये वो बातें हैं जिनको इंसान को देखना भी होगा और फिर वो पूरी ज़िंदगी में उसको भोगना भी होगा, उसका नतीजा भी इसके सामने आएगा। तो ईश्वर की गाइडेंस हमें बताती है कि कामयाबी यह है कि इंसान खुदा को राज़ी करे, उसके हिसाब में अच्छा साबित हो और उसकी जन्नत में दाखिल हो। नाकामी यह है कि खुदा उससे नाराज़ हो जाए और उसके नतीजे में उसे सज़ा भोगनी पड़े। लेकिन इस ज़िंदगी में ये मौका सबके सामने मौजूद है कि वो कामयाबी की तरफ जा सकते हैं। ईमान लाएं, अच्छे अमल करें, इंसानों के साथ अच्छा व्यवहार करें और ईश्वर से अपना ताल्लुक़ कायम करें। ये कामयाबी का रास्ता हमें ईश्वर की गाइडेंस ने बताया है और इस रास्ते के अलावा कोई दूसरा रास्ता मौजूद नहीं है। अगर हमारे साथी मित्र इस पर गौर करेंगे तो उम्मीद है कि वो इस रास्ते को पालेंगे और सारी इंसानी बिरादरी को भी अपने साथ लेकर चल सकेंगे। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।